अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आज के अखबार के साथ मैं हूं रज़ा अब्बास और हमेशा की तरह कुछ आम मौज़ूआत आज के इस प्रोग्राम में हम उन्हीं मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले सिक्योरिटी के हवाले से हम बात करेंगे। मुल्क भर में अमन अमान की जो सूरत हाल है, काफ़ी तशवीशनाक सूरत हाल हमें देखने को मिल रही है। हालिया दिनों के अंदर हमारी बड़ी तादाद में जवान भी शहीद हो रहे हैं। आम शहरियों को हदफ बनाने का निशाना भी बनाया जा रहा है, मनसूबाबंदी भी की जा रही है। मगर बहरहाल इस्लामाबाद पुलिस के एक अहलकार आदिल हुसैन की जानिब से जिस तरह से अपनी जान का नजराना पेश किया और इस्लामाबाद शहर को बड़ी तबाही से बचाया, यकीनन खराज तहसीन उस शहीद की खिदमात के ऊपर भी। मगर सिक्योरिटी इदारे भी मुतहरिक हमें नज़र आते हैं और अब ये बातें होना शुरू हो गई हैं कि हालिया दिनों के अंदर या आने वाले 2 हफ्तों के अंदर या 1 हफ्तों के अंदर एक अहम इजलास होने जा रहा है नेशनल सिक्योरिटी से मुतल्लिक, जिसमें कुछ अहम फैसले होंगे और इम्कान ये भी ज़ाहिर किया जा रहा है कि कुछ बड़े पैमाने के ऊपर ऑपरेशन भी उसका आगाज़ किया जा सकता है। और यकीनन इसका जो मरकज़ होगा वो खैबर पख्तूनख्वा ही होगा। वहीं से हम ये देख रहे हैं कि जब से अफ़गान तालिबान आए हैं, पाकिस्तान तहरीक तालिबान को एक मार्जिन मिला है जो वहाँ पर मुकम्मल तौर पर उन्हें उनकी पुष्पनाही भी हासिल है। वहीं पर मनसूबाबंदी भी करते हैं और अब तंजीम में लोगों को भर्ती करने का भी एक मामला वहाँ सुनने में आ रहा है। मीडिया के जो सोशल मीडिया के ज़रिए जो पहुँच रहा है जो चीज़ें, तो ये सारी चीज़ें हो रही हैं। अब देखना ये है कि खैबर पख्तूनख्वा की हद तक होता है या फिर जिस तरह एक बार अफगानिस्तान के सरजमीन पर भी जाके अफवाज पाकिस्तान एक ऑपरेशन कर चुकी है और अपने जो दहशतगर्द थे इस सरजमीन के अगेंस्ट थे, इस रियासत और इस आइन के अगेंस्ट से उन्हें जिस तरह से हलाक किया था, क्या ये उस तर्ज का होगा, ये भी अभी देखना है। लेकिन बहरहाल अमरीकी सफारखाने की जानिब से कहा गया अपने शहरियों को कि इस्लामाबाद में गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज किया जाए और अब ऐसी ही हिदायत सऊदी अरब के सफारखाने की जानिब से भी आगे हैं। तो मुल्क भर में जो सिक्योरिटी सूरत हाल है वो कुछ अच्छी नहीं है, इसके ऊपर बात करेंगे। और इसके साथ साथ पाकिस्तान की सियासी और माशी सूरत हाल के वाले से बात करेंगे। एक दूसरे के ऊपर लफ्ज़ी तकरार का सिलसिला जारी व सारी रहता है सियासतदानों के माबैन। मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान फवाद चौधरी ये कहते हैं कि आर्मी में नई क़यादत आने से अब बड़ी हद तक जो है वो फ़र्क पड़ चुका है। इमरान खान को भी अब दिखाया जाता है, सभी मीडिया दिखाता है, कोई ब्लैकआउट नहीं करता है। और इसके साथ साथ अब हमारे जो अरकान हैं उन्हें कॉल्स भी नहीं आती, और जो ये कहते हैं, जो कुछ MPs कहते हैं कि हमें कॉल्स आ रही हैं, वो अपनी अहमियत जताने के लिए करते हैं। हकीकत जो है वो इसके बरअक्स है। और सदर ममलिकत की जानिब से एक अहम बयान दिया गया जिसमें कहा गया कि सेनेट के अंदर और इलेक्शन के अंदर जो है वो बाजवा साहब ने हमारी हुकूमत की मदद की है। ये बयान जब मीडिया में चला और उसके बाद दीवान सदर से ये बात आई कि सियाक़ व सबाक़ से हट कर ये बात की गई है। मगर वहाँ पर मौजूद सहाफ़ी और बिलखुसूस अगर बात की जाए नामी गिरामी सहाफ़ी हैं सीनियर तज्ज़ियाकार मज़हर अब्बास, उन्होंने भी ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि हम वहाँ पर मौजूद थे और सदर ममलिकत ने यही बात की है। मालूम नहीं कि वान सदर किस सियाक़ व सबाक़ की बात कर रहा है जो हट कर मीडिया वालों ने रिपोर्ट किया है। इस तमाम सूरत हाल के ऊपर बात करेंगे। इस तमाम सूरत हाल के ऊपर बात करने के लिए मैं स्टूडियो में ज्वाइन किया सीनियर तज्ज़ियाकार इब्राहिम बेग साहब ने। बेग साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बेग साहब सबसे पहले बात कर लेते हैं पाकिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से। अमरीकी सफारखाना पहले, अब सऊदी अरब के सफारखाने ने भी अपने शहरियों को इस्लामाबाद में गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करने की हिदायत जारी कर दी गई हैं। तो वो जो सूरत हाल हमने इतनी जान कुर्बानियाँ पेश कर कर आवाम ने इस मुल्क के इदारों ने दी थी, क्या हम वैसी ही सूरत हाल देख रहे हैं या फिर क्विक एक्शन होगा और ये चीज़ें तमाम रिवर्स हो जाएंगी? देखिए, हमें पूरी सिक्योरिटी पॉलिसी पे इसको रिव्यू करना पड़ेगा, इसको दोबारा देखना पड़ेगा कि हमारी पॉलिसीज़ ही बेसिकल गलत थी। तालिबान को सपोर्ट करना भी गलत था, अफ़गान तालिबान को सपोर्ट करना भी गलत था। अब हमें देखना पड़ेगा कि अशरफ गनी की हुकूमत हमारे लिए ज़्यादा ख़तरनाक थी या आज की अफ़गान हुकूमत हमारे लिए ज़्यादा ख़तरनाक है। अब ये वाज़ेह नज़र आ रहा है कि अशरफ गनी के दौर में हमने बॉर्डर पे बाड़ लगाई, हमें रोका नहीं गया। हमने चेक पोस्ट बनाई, हमें रोका नहीं गया। हमने अपने इलाके में ऑपरेशंस किए, हमें रोका नहीं गया। हमने फाटा को पाकिस्तान का बाकायदा हिस्सा बना लिया पख्तूनख्वा का, हमें रोका नहीं गया। आज क्या हो रहा है? आज ये हो रहा है कि बाढ़ उखाड़ी जा रही है। बाढ़ पे को वो मानने के लिए तैयार नहीं है हमारे तालिबान, जिनको हमने अपना तालिबान कहा था जी। अफ़गानिस्तान में आप देखें, अफ़गानों की पॉलिसी हर दूसरे दिन आप देखें चमन साइड पे चेक पोस्ट पे हमले होते हैं, आम लोगों को कत्ल किया जाता है। बाकायदा अफ़गान हुकूमत के अहलकार ये काम करते हैं। और तीसरा ये है कि हम ये कहते थे कि बड़ी साजिश हमारे ख़िलाफ़ हो रही है,
भाई साजिश कौन सी ऐसी साजिश हो रही थी? आज क्या हो रहा है? आज तो बाकायदा जंग हो रही है। अफगान तालिबान कहते हैं कि आप फाटा से निकल जाए, आप अटक तक हम इलाका खाली कर दिए, हमारा इलाका है, हम इसको इस्लामी मुमलकत बनाएंगे। ये अफ़गानिस्तान पाकिस्तान की बॉर्डर लाइन को हम नहीं मानते। हम मुल्कों की इन बॉर्डर लाइन, हम नज़रियाती सरहदों पर यकीन रखते हैं। वो आपका आधा इलाका बाकायदा क्लेम कर रहे हैं, एक बात। और दूसरा, आप बलूचिस्तान में आप देख लें कि चलो इनिशलिस्ट थे, बलोच फाइट कर रहे थे, उनसे बात हो सकती थी, सब कुछ जिनके साथ कभी बात नहीं की गई। अब तो अल्टीमेटली तंग होके बलोच नेशनलिस्ट और टीटीपी इकट्ठे हो गए, उनके मुआहदे हो गए। अगर वो इकट्ठे हो गए तो पाकिस्तान में ज़ाहिर है वहाँ पे गड़बड़ बढ़ेगी, जो कि बढ़ रही है। आप देख लें, वहाँ पे लोग मर रहे हैं, वहाँ पे फ़ौजी मर रहे हैं, वहाँ पे लोग आम लोग मर रहे हैं, हमारे पाक फ़ौज के लोग शहीद हो रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा वहाँ पे अब प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई है। हमें बेसिकली अपनी पॉलिसी को, जो हमने जब से अफ़गानिस्तान के बारे में, जब से हमीद गुल ने ये स्ट्रेटेजिक डेप्थ के तहत एक पॉलिसी बनाई थी अफ़गानिस्तान की कि ये हमारा इलाका है, हम इसको अपनी रियासत का हिस्सा समझते हैं, ये हमारी डेप्थ होगी और कोई फ़र्क नहीं होगा पाक अफ़गान में, और फ़ख्र करते थे। अब उसको रिव्यू करना पड़ेगा। उस पे चल के आप तबाही के रास्ते पे आ चुके हैं, आप कई ऑपरेशन कर चुके हैं। इसी पाकिस्तान में आप तालिबान के ख़िलाफ़, इस दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ कई ऑपरेशन, आप सवाल से स्टार्ट कर दें, आप ऑपरेशन कर चुके हैं, आपको कोई कामयाबी ख़ास नहीं मिली। दोबारा अफ़गान आए और फिर आप बहुत खुश, आपकी पूरी सोसाइटी को आपने इतना बूस्ट कर दिया। आपका पूरा मुल्क और पूरी सोसाइटी और लोग, जिनको हम कहते थे ये गलत हुआ है, यहाँ पे जिहादी मेला अमेरिका छोड़ के जा रहा है जो हमारे खिलाफ है, लोग हमसे लड़ पड़ते थे, हमसे बहस करते थे, इसको मानते नहीं थे। किस वजह से? कि रियासत बूस्ट कर रही थी, रियासत मीडिया के थ्रू बूस्ट कर रही थी। रियासत ये कह रही थी हमारे लोग हैं, टांग पे टांग रख के आप काबुल में जाके चाय काफ़ी और चीज़ें ये कह रहे थे ये हमारी रियासत थी जो हमें वापस मिल गई है। इमरान खान साहब कह रहे थे कि आज़ादी मिली है अफ़गानिस्तान को। सही भाई, आज़ादी मिली है तो सत बिस्मिल्लाह, आज़ादी मिलनी चाहिए लोगों को। हम गुलामी के बहुत खिलाफ हैं, लेकिन आप पे क्या असरात होंगे, आपने इसको सोचा है? इसको बगैर सोचे समझे जो है वो ट्वीट्स भी किए गए, बयानात भी दिए गए, और उसका जो खुमियाजा है वो हम ये देख रहे हैं। नाज़रीन, इसी मौजू के ऊपर हम मज़ीद भी बात करेंगे, मज़ीद भी कुछ नुकात हैं उनके ऊपर भी बात करेंगे। मरियम वक्त ब्रेक का हमारे साथ है। ब्रेक के बाद नाज़रीन प्रोग्राम में आपको दोबारा खुश आमदीद कहेंगे, और हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान में हालिया दहशतगर्दी की लहर और उसके आने वाले जो असरात हैं, और उससे जो पहले की हमारी जो पॉलिसीज़ थी उसके ऊपर हमने किसी हद तक इत्मीनान का इज़हार किया, मगर जो नताइज अभी भी आ रहे हैं, जो सिलसिला अभी भी इन एक्टिविटीज़ का चल रहा है, यकीनन इदारे जो हैं वो मुतहरिक हैं। और पहले से ही जिस तरह हमने देखा है कि बलूचिस्तान में भी कुछ खुफिया इत्तलात के बिना के ऊपर ऑपरेशन किया गया, सर्च ऑपरेशन के दौरान भी एक बारूदी सुरंग फटने से हमारे जवान जो हैं वो शहीद हुए हैं। तो ऑपरेशन और इदारे तो मुतहरिक हैं, ऑपरेशन भी किए जा रहे हैं, मगर अब ये बातें हो रही हैं कि बड़े पैमाने के ऊपर ऑपरेशन किया जाएगा। बेग साहब, मैं आपसे ये सवाल करना चाहता हूँ, ये जो हमारी हिकमत अमली थी कि APS के एक अफसोसनाक वाक़े के बाद पूरी कौम ही और तमाम इदारे ही, हुकूमतें ही, तमाम सियासी जमातें भी एक पेज के ऊपर आ गई थी कि कम अज़ कम ये जो दहशत गर्दी की लहर है इसका ख़ात्मा अब होना चाहिए, और बड़े पैमाने के ऊपर ऑपरेशन भी किया गया। मगर उस ऑपरेशन के नतीजे में ये हुआ, जहाँ पर दहशतगर्द हलाक हुए तो वहाँ पर यह भी हुआ कि उनकी जो बड़ी क़यादत थी, यानी कि तहरीक तालिबान की, वो अफ़गानिस्तान में उन्होंने पनाह ले ली। अफ़गानिस्तान में भी कुछ उनके जो रहनुमा थे वो भी गिरफ़्तार भी हुए, जब गनी इंतज़ामिया और सारी चीज़ें थीं। मगर उसके बाद जब ये कहा गया कि ये हमारे कबाली इलाकों से निकल गए हैं, तो हमने सुख का सांस लिया। क्या हमें उस वक्त आराम नहीं करना चाहिए था, बल्कि ये सोचना चाहिए था कि इन्होंने अफ़गानिस्तान में जाकर पनाह ली है, ये कल को दोबारा मुतहरिक हो सकते हैं, हमें कोई हुकूमती और सिफारती सतह के ऊपर ऐसे इक़दाम करने होंगे कि इन्हें जो है इनका मुकम्मल वहाँ से ख़ात्मा भी होना चाहिए? पहले तो रियासती पॉलिसी हमें बनाना पड़ेगी कि ये दहशत गर्द है, हम इनको दहशत गर्द मानने के लिए रियासत के तौर पे तैयार नहीं हैं। कभी आप उनको मुजाहिदीन कहते हैं, कभी उनको आप तालिबान कहते हैं, कभी आप उनको इस्लाम के बड़े अलमबरदार कहते हैं, कभी आप कुछ कहते हैं। आप सोसाइटी में भी एक सॉफ्ट कार्नर पैदा करते हैं तालिबान के लिए। भाई, वो दहशत गर्द हैं सीधे साधे। उन दहशत गर्दों को सबसे ज़्यादा पनाह पाकिस्तान ने दी है। कभी अफ़गानिस्तान में जंग हो रही है तो तमाम अफ़गानों को हम यहाँ पे पनाह दे रहे हैं पाकिस्तान में, या ईरान ने उनको पनाह दी,
ان کو کہیں سینٹرل ایشیا میں پناہ ملی اور کہیں کچھ لوگوں کو انڈیا نے پناہ دی، باقاعدہ فنڈنگ کرتے رہے، ٹی ٹی پی کو ہم خود کہتے رہے کہ فنڈنگ کر رہی ہے۔ یعنی آج افغانستان میں اگر طالبان کی حکومت آ گئی ہے تو پناہ گیا، اب تو ان کو پورا ملک مل گیا ہے۔ یہ دہشت گرد ہیں بھی، دہشت گردوں کے بارے میں آپ کو وہی پالیسی بنانی چاہیے جو کہ کسی شرپسند کے بارے میں بنائی جا سکتی ہے۔ اور پھر ایک اور چیز ہے رضا صاحب، ہم نے شاید اس سے پہلے بھی بات کی ہو، قوموں کے درمیان، لوگوں کے درمیان، سوسائٹیز میں مذہب کوئی بڑا بانڈ نہیں ہے۔ مذہب آپ کا اور میرا ہے، میرا اور آپ کا معاملہ ہے، آپ اس کو آنر کرتے ہیں۔ لیکن اگر مذہب کوئی بانڈ ہوتا تو آپ انڈیا میں دیکھ لیں کہ جو برہمن اور کھچتری اور شودر کے درمیان جو لڑائی ہوتی ہے، مذہب بانڈ نہیں رہا۔ آپ سکھوں کے درمیان لڑائیاں ہوتی ہیں تو بانڈ نہیں رہا۔ آپ ایران اور سعودی عرب کے درمیان لڑائی ہوتی ہے تو کوئی بانڈ نہیں ہے۔ بنگلہ دیش اور ہمارے درمیان جو اختلافات، یہ بانڈ نہیں ہے ابھی۔ بانڈ بیسیکلی ہوتا ہے قومیت، بانڈ ہوتا ہے کلچر، بانڈ ہوتا ہے آپ کی تاریخ، آپ کا جغرافیہ، آپ کی اونرشپ، آپ کا گھر۔ جب تک ہم اس کو بانڈ نہیں سمجھیں گے، ان چیزوں کو بانڈ نہیں سمجھیں گے جو کہ حقیقت میں ایک آپس میں ملے ہوئی چیزیں ہیں، تب تک ہم غلطی کرتے رہیں گے۔ یہ کون سی پالیسی ہے بھی؟ یہ آپ حساب کتاب تو کریں نا کہ اشرف غنی جب آپ کہہ رہے تھے اس کو راہ چلا رہی ہے آپ کے خلاف ہے، تو آپ نے اتنی بڑی باڑ لگا لی۔ آج وہی باڑ کے خلاف باقاعدہ آپریشن ہو رہا ہے، آپ کو مارا جا رہا ہے، آپ کو قتل کیا جا رہا ہے۔ ابھی آپ کو دیکھیں، بیسیکلی نظریاتی پالیسی کے طور پہ اس کو چینج کرنا پڑے گا۔ نظریاتی طور پہ ہمیں یہ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ طالبان کا بیسیکلی ٹرم ہی استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ میں کہتا ہوں وہ دہشت گرد ہیں۔ وہ جن کو مارتے ہیں وہ کون ہیں؟ پاکستان میں اگر انہوں نے حملہ کیا ہے، کون؟ یہ سپاہی بیچارہ مرا ہے، 6 لوگ زخمی، کون ہیں؟ کلمہ گوری ہے۔ جو ابھی بم دھماکے ہوئے ہیں، کون مرے ہیں وہاں پہ؟ جو طالبان نے وہاں پہ بنو میں کیا ہے تو کون لوگ مرے ہیں؟ جو بلوچستان میں وہ کر رہے ہیں طالبان میں، کون مر رہا ہے؟ وہ مسلمان نہیں ہیں، وہ کلمہ گو نہیں ہے۔ بھئی یہ بانڈ نہیں ہے، ہمیں پالیسی بالکل ری ارینج کرنی پڑے گی، ری پلان کرنی پڑے گی، اور اس کو قائم و دائم اس پہ رہنا پڑے گا۔ اس کے لیے سافٹ کارنر، چاہے وہ عمران خان صاحب کہیں، چاہے فضل الرحمان کہیں، یا کوئی اور لیڈر کہے، وہ غلط ہے بھی سافٹ کارنر۔ آپ جب بھی سپیس دیں گے، یہ چیزیں بھی ہیں نا، جب 9/11 کے بعد سے ہی امریکہ کی جانب سے جو ایک ٹریول ایڈوائزری جاری کی گئی پاکستان کے حوالے سے، وہ اس میں بھی کافی ایسی شرائط اور ایسی چیزیں تھیں جہاں پر امریکہ کا اگر کوئی انویسٹر ہے، سرمایہ کار ہے، تو وہ پاکستان آ کر نہیں آسانی کے ساتھ جو ہے وہ یہاں پر انویسٹمنٹ کرے گا۔ وہ دیکھے گا کہ میرے ملک کی ایمبیسی نے کیا ایڈوائزری جاری کی ہے۔ تو امکان یہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ ان دنوں کے اندر جو 9/11 کے بعد سے جو پالیسی بنی تھی ایڈوائزری، وہ کچھ ریورس ہوگی۔ وہ کسی حد تک ہوئی بھی، مگر دوبارہ سے جو امریکہ کے سفارخانے کی جانب سے اپنے شہریوں کو بھی کہا گیا، سعودی عرب جو کہ ایک بڑا دوست ملک بھی ہے ہمارا، اس کی جانب سے بھی کہا گیا، تو اب ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں معاشی طور پر جو تباہی اس دہشت گردی کی مد میں ہوئی ہے۔ اگر دوبارہ سے وہی صورتحال ہوئی تو ہم تو آگے ہی معیشت کی اس پوائنٹ کے پر کھڑے ہیں کہ ہم تو بالکل ایک کشکول یہ سرعام کھڑے ہیں کہ ہماری مدد کیجیے ورنہ ہم ڈوب جائیں گے۔ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ لا اینڈ آرڈر ہے، ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہی سیکورٹی ہے۔ ہم سیکورٹی سٹیٹ کہلاتے ہیں جبکہ سیکورٹی یہاں پہ ہے نہیں۔ ابھی اگر امریکہ نے یہ وارننگ ایشو کی ہے، اپنے لوگوں کو وارن کیا ہے کہ آپ باہر نہ نکلیں، آپ ہوٹلوں میں نہ جائیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمام سفارت خانے اس کا نوٹس لیتے ہیں۔ امریکہ کی جو انفارمیشن ہے اس کو تمام سفارت خانے سیریس لیتے ہیں باقاعدہ، نمبر 1۔ اس کے بعد سعودی عرب نے اگر کہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ تو پوری دنیا، آدھی دنیا کو، آدھی سے زیادہ دنیا کو امریکہ نے وارن کر دیا، اس کو نوٹس لیا گیا ہوگا، اور آدھی سے زیادہ دنیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو انویسٹمنٹ کے لیے کوئی سوچ بھی رہا ہے، باہر سے کوئی امریکن، کوئی گورا، کوئی سعودی عرب سے غیر ملکی سرمایہ کار جو ہیں پاکستان میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ چیزیں دیکھیں گے۔ وہ جان و مال، سب سے پہلے آپ کو جان و مال آپ کی ہوتی ہے کہ آپ کی زندگی بچے گی یا نہیں بچے گی۔ تو یہ وارننگ جو ہیں یہ ہمارے لیے بہت خطرناک ہیں۔
میں کہتا ہوں کہ اب آپ کے آرمی چیف بڑے اچھے، جو سنا جا رہا ہے کہ سادہ اسٹریٹ فارورڈ ہے، ان کو جہاں بھی رہے ہیں ہر جگہ پہ ان کو بالکل ایک نئی پالیسی پرائم منسٹر کے ساتھ مل کے، پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ مل کے، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو میں کہتا ہوں آل پارٹیز کانفرنس بلا کے ایک پالیسی بنائیں جس میں پھر کوئی چینج نہ ہو. پھر آپ اس کو یہ نہیں ہے کہ آج نظریاتی طور کل فضل الرحمان صاحب آئے وہ کہتے ہیں نہیں اس کو چینج کر دیں، کل کوئی اور گروپ آئے وہ کہتے ہیں. مستقل مزاجی نہیں ہے، جو ایک پالیسی بن جاتی ہے اس کے اوپر عمل درآمد بھی نہیں ہوتا. نیشنل ایکشن پلان دیکھ لیں، 20 یا 22 اہم نکات تھے، ان کے اوپر عمل درآمد کرنا تھا مگر نہیں کیا گیا. جب حکومت تبدیل ہوئی اس کے بعد نہ کسی نے نیشنل ایکشن پلان کا پوچھا، نیکٹا کیا کر رہا ہے، تنخواہیں دی جا رہی ہیں، ادارہ اس کی کوئی ورکنگ رپورٹ ہے عوام کے ساتھ کوئی شیئر کی گئی ہے، کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے. دیکھیں سب سے زیادہ گورنمنٹ جو چینج ہوتی ہیں وہ جاپان میں ہوتی ہے. کسی دور میں تو میں جاپان گیا تو اس کو 6-8 مہینے کے بعد گورنمنٹ چینج ہو جاتی تھی. اور لیکن سب تحریک عدم اعتماد سے ہی بیشتر جو ہیں وہ اسی طرح ہوئی ہیں، بالکل، کسی نے کہا نہیں ہے کہ سازش ہے. بالکل، لیکن ان کی نیشنل پالیسیز کی کنٹینیوٹی، اس کا تسلسل وہ ہمیشہ رہتا ہے. اس میں کوئی ڈسکنٹینیوٹی نہیں آتی، اس میں کوئی بریک نہیں آتا. نیشنل پالیسی اسی طرح چلتی ہے. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ یہاں پہ CNC بدل جائے تو نیشنل پالیسی بدل جاتی ہے. کہیں پہ کور کمانڈر، ابھی فیض حمید صاحب نے جو کیا، کور کمانڈر بدل جائے تو نیشنل پالیسی بدل جاتی ہے. پرائم منسٹر چینج ہو جائے، گورنمنٹ چینج ہو جائے، کیئر ٹیکر آ جائے، ہر لمحے ہم اپنی نیشنل پالیسی بدل دیتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ نہ ہم کوئی نیشن ہے، نہ ہماری کوئی پالیسی ہے، نہ اس پہ کہیں پہ ہم نے عمل کرنا ہے. جب یہ نہیں ہے، دیکھیں ایک بات میں آپ کو بتا دوں، یہ 2 چیزیں بھول جائے ہماری قوم، ہمارے حکمران، کہ اب ملکوں کے ٹوٹنے کا دور گزر چکا ہے اور ملکوں پہ قبضے کا بھی دور گزر چکا ہے. یہ بالکل آؤٹ ڈیٹڈ ہو گیا ہے. اب کرائسس ہوں گے، اللہ نہ کرے کرائسس. اب جو قوم نہیں سنبھلے گی، نہیں سدھرے گی، کام نہیں کرے گی، وہ کرائسس کا شکار رہے گی. کوئی ان کو ہیلپ نہیں کرے گا، کوئی آئے گا نہیں ان کو سپورٹ کرنے کے لیے. وہ یہ پرانے دور تھے کہ آپ ملکوں پہ قبضے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لوگوں نے قبضے کر کے دیکھ لیے. کیونکہ یہ پولیٹیکل قبضے تھے. جو امریکہ نے افغانستان میں کیا، وہ فزیکل قبضہ اس طریقے سے فتح نہیں تھی، وہ ایک پولیٹیکل قبضہ تھا جس کی وجہ سے انہوں نے 20 سال اپنی یونیپولر کے طور پہ اپنا دور گزار لیا. اور اس کے بعد ایک جہادی میلہ سیاسی طور پہ چھوڑ کے گئے تاکہ وہاں پہ پاکستان، ایران، چین اور رشیا پھنس جائیں، اس کو ریکگنائز کر لیں. یہ خطہ مکمل طور پر عدم استحکام کا شکار ہے. یہاں پر جو انویسٹمنٹ، جو سی پیک چائنا سب سے بڑی جو سرمایہ کاری کر رہا ہے وہ بھی محفوظ نہ ہو. یہ تمام چیزیں امریکہ جو ہے وہ لیگیسی اپنی چھوڑ کر گیا ہے. ناظرین، سیاسی صورتحال کے اوپر بھی ہم بات کریں گے مگر یہاں وقت ہوئے بریک کا. بریک کے بعد ناظرین پروگرام میں آپ کو دوبارہ خوش آمدید کہیں گے اور پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے پاکستان کی سیاسی صورتحال کے حوالے سے. بیگ صاحب، پہلے ہم بات کر لیتے ہیں صدر مملکت کی جو سٹیٹمنٹ انہوں نے جاری کی. انہوں نے کہا کہ سینٹ اور الیکشن کے اندر ہمیں باجوہ صاحب نے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی بڑی مدد کی. جب یہ بیان میڈیا میں چلا اس وقت ایوان صدر کی جانب سے تردید آ گئی کہ ایسی کوئی بات ہوئی نہیں ہے. میڈیا نے جو ہے وہ سیاق و سباق سے ہٹ کر اس بات کو رپورٹ کیا ہے. آپ بھی اتفاق کرتے ہیں ایوان صدر کی سٹیٹمنٹ سے یا پھر اس سٹیٹمنٹ سے اتفاق کرتے ہیں جو صدر مملکت کی جانب سے جو دی گئی اور میڈیا میں رپورٹ ہو رہی ہے؟ نہیں، یقیناً بڑی اہم سٹیٹمنٹ ہے، بہت اہم سٹیٹمنٹ ہے. اس سٹیٹمنٹ میں ہم سب کو پتا تھا کہ جو کچھ ہوتا رہا اس ملک میں. اس سٹیٹمنٹ میں اسٹیبلشمنٹ کو چارج شیٹ کیا گیا. اس سٹیٹمنٹ میں عمران خان صاحب کی سیاست کو، ان کی حکومت کو چارج شیٹ کیا گیا. اس سٹیٹمنٹ میں پوری سٹیٹ کو چارج شیٹ کیا گیا. اس سٹیٹمنٹ میں پورے سیاسی ادارے کو چارج شیٹ کیا گیا کہ ہم کرتے کیا ہیں، ہم کیا کرتے رہتے ہیں، کن لوگوں کی مدد سے ہم آتے ہیں، ہم پھر اس کے بعد ان کو گالیاں بھی دیتے ہیں، ہم کن لوگوں کی. یعنی ہمیں اگر تھوڑی سی بھی میں کہتا ہوں کہ عقل ہو تو اس سٹیٹمنٹ کے بعد ہیڈ آف سٹیٹ نے جو سٹیٹمنٹ دی اس کے بعد ہمیں توبہ کر لینی چاہیے کہ ہم اس ادارے کو اپنا کام کرنے دیں گے. اور جو ہماری سپیس ہمیں ملی ہے اس ادارے نے بھی دی ہے، ہم خود بھی لینا چاہ رہے تھے. لوگ بھی یہی چاہتے ہیں کہ ہمیں سپیس ملے، سیاسی پارٹیوں کو، لوگوں کو، حکومتوں کو. اس کو یوٹیلائز کرنا چاہیے پازیٹیولی، اس کو پروگریس دینی چاہیے. ہمیں یہ ثابت کرنا چاہیے کہ یہ جو ہمیں سپیس ملی ہے ہم اس کو یوٹیلائز، اس کو استعمال کرنے کے قابل ہیں. اس سے پہلے یہ چارج شیٹ ہم پہ ہے، سیاسی لوگوں پہ ہے، سیاسی حکومتوں پہ ہے، سول حکومتوں پہ ہے کہ ہم کسی قابل نہیں ہیں. اگر ہمیں یہ ملا ہے
तो हमें करना चाहिए। बिल्कुल मैं कहता हूँ कि सदर मुमलकत ने ये कन्फेशन है, ये कन्फेशन से सदर मुमलकत का नहीं है, ये कन्फेशन पूरी कौम का है। यही कुछ होता रहा है। ये सिर्फ यहाँ पे ये नहीं है सिर्फ इमरान खान साहब के साथ। मैं कहता हूँ कि उन्होंने तो अपने दौर की एक बात की, हर दौर में यही होता रहा है कि हुकूमतें लाई गई और वो हुकूमतें बड़ी अपने आप को इंडिपेंडेंट समझ रही थी, अल्टीमेटली उनको जो उनका हशर किया गया और जब गिराई गई तो फिर इनकलाबी बने, वो इनकलाबी बन गए। उसके बाद एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बातें हो, चाहे बोर्ड को इज्जत का नारा हो या हकीकी आज़ादी का नारा। बिल्कुल उसका मॉडल जो है वो तो आज इमरान खान है। एक तरफ वो ज़ाहिर है उनके खिलाफ बात करते हैं और दूसरा उन्हें इनवाइट करते हैं, उनको लालच देते हैं कि मेरे साथ आ जाए, मुझे दोबारा इलेक्शन कराए, हुक्मरानी में ले आए, मैं आपके साथ हूँ। इससे पहले भी यही कुछ होता रहा है। ये नवाज शरीफ साहब ने यही किया। पीपल्स पार्टी की हुकूमत भी बड़े अरसे से कंप्रोमाइजिंग एक उस पे है, स्टैंड पे है। मौलाना साहब के बारे में ये था कि उनका जब धरना इस्लामाबाद में आया था उसके पीछे भी एस्टेब्लिशमेंट या बाजवा साहब के बाकायदा कंसेंट शामिल थी और उनके साथ मुज़ाकरात भी हुए, उनके साथ कोई तोहफे ताहफ़ भी एक दूसरे को दिए और कुछ वादे वईद भी हुए थे। ये भी रिपोर्ट हुआ था कि इस्लामाबाद के किसी निजी होटल में बैठ के बड़ी मुलाकातें हुई हैं और कुछ वादे वईद किए गए हैं और तारीख भी दी गई है कि इस हद तक जो है हुकूमत को मुश्किलात हो जाएंगी और ये घर चली जाएगी। क्योंकि मौलाना फजल रहमान बड़े कॉन्फिडेंस में थे उस वक्त कि ये जब उन्होंने एहतजाज ये धरना दिया था, उन्होंने नवंबर दिसंबर की तारीख दे दी थी कि इसके बाद ये हुकूमत गिर जाएगी। मगर मुझे साथ में ही बताइएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या चाहती है, क्योंकि खान साहब के बयानात एक दिन एक बात करते हैं, अगले दिन उसी बयान की जो है वो नफ़ी भी कर देते हैं। कभी कहते हैं कि न्यूट्रल तो जानवर होता है, फिर कहते हैं न्यूट्रल ही रहना चाहिए, और फिर कहते हैं कि मैं इस्टेब्लिशमेंट से इदारों से कहता हूँ कि वो इलेक्शन करवा दें, फिर ये कहते हैं कि नहीं इस्टेब्लिशमेंट से मैं किसी भी किस्म का कोई मदद नहीं मांग रहा है। मुल्क जो है वो इस नहज के ऊपर पहुँच गया है, सियासी जमातें या इलेक्शन कमीशन या इदारे जो भी हैं ये इलेक्शन अनाउंस कर दें, मगर फिर साथ ही कह देते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है, उन्हें अनाउंस करने। अब उन्होंने कह दिया है कि ISI से ये काम लेना चाहिए कि जो मुल्क की खुफिया एजेंसी है, एक मुनज़्ज़म इदारा भी है, कि करप्शन के ख़ात्मे के लिए जो ज़मीनों के ऊपर कब्ज़ा हो जाते हैं, यानी कि कब्ज़ा माफिया के अगेंस्ट, इनके ख़िलाफ़ ISI को इस्तेमाल करना चाहिए। और पहले ये कहते रहे हैं कि मैं तो बेबस था, हर जगह इदारे घुसे हुए हैं, और अब इदारों को ख़ुद ही दावत दे रहे हैं, यानी कि अगर उनको नई हुकूमत भी मिल जाती है तो चलाना उन्होंने उसी तरह ही है। देखिए, एक तो मैं हमेशा से मेरा यह नज़रिया रहा है कि सियासी पार्टियों के अंदर स्टडी सर्कल होने चाहिए, पॉलिटिकल स्टडी सर्कल बनाने चाहिए, जिसमें लीडरों को लोगों को सीखना चाहिए, सियासी लोगों को बैठ के बात करनी चाहिए। इंटेलेक्चुअल्स हर पार्टी में 1 2 4 10 20 होते हैं, उनको बैठ के लोगों को समझाना चाहिए कि हमारी पॉलिसी है क्या, सियासत है क्या। पॉलिटिकल साइंस एक साइंस है पूरी की पूरी, वो आर्ट है, वो है क्या। कौमी पॉलिसीज़ कैसे बनती हैं, बयानात कैसे दिए जाते हैं, किसको किस तरीके से इनवाइट किया जाता है। एक तो स्टडी सर्कल होने चाहिए, लोगों को पढ़ना पढ़ाना चाहिए, समझना चाहिए। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो एक लीडर कुछ और कहता है, दूसरा लीडर कुछ और कहता है, एक ही लीडर कई कंट्राडिक्टरी बयान जैसे इमरान खान साहब देते हैं, बाकी लोग भी देते रहते हैं। तो ये अफसोसनाक बात है। अगर ऐसा नहीं होगा, जाहिलों की तरह अगर हम पॉलिटिक्स करेंगे और इस तरह के बयानात देते रहेंगे तो लोग इस पे हंसेंगे, और एस्टेब्लिशमेंट जिसको हम समझते हैं कि हमारे मुकाबले में हमें गवर्नमेंट नहीं करने देती, वो ज़ाहिर है उनको स्पेस मिलती रहेगी, एक बात। और दूसरा ISI, देखिए इमरान खान साहब ने 3 साल तो कम से कम ये रहा कि फैज़ हमीद साहब उनके साथ रहे, DG ISI के तौर पर रहे। मौजूदा चीफ को उन्होंने ISI से हटाया और उसके बाद नए चीफ लेकर आया। वो कहते थे कि फैज़ हमीद साहब नहीं होंगे, उनको खुद उसको तस्लीम करते हैं कि फैज़ हमीद साहब की वजह से मेरी लड़ाई हुई, ISI के लिए मैं उनको रखना चाह रहा था, मैं ये करना। तो कौन सी इम्प्रूवमेंट आ गई पाकिस्तान में? इस्तेमाल उन्होंने किया होगा, उनसे काम भी लिया होगा। आप मुझे बताएं, एहतसाब ठीक हो गया, एहतसाब बिल्कुल नीट एंड क्लीन, बिल्कुल क्लियर वो हो गया। आप कह रहे हैं मैं बेबस था, एहतसाब तो मेरे कंट्रोल में भी नहीं था। शफाफ बिल्कुल गलत है। मैं कहता हूँ कि इदारे ने, हमें पता है इस बात का, इदारे ने भी बाकायदा, आप नायब का पूरा इदारा इनके हाथ में दिया हुआ था जो हुक्म दे रहे पहले खुद दावत देते हैं और फिर जब हुकूमत चली जाती है तो फिर कहते हैं कि हमारे पास तो इख्तियार ही नहीं थे, ये इदारे को यो चला रहे थे। नाज़रीन, बात करेंगे इसी मौजू के पर, मगर एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद नाज़रीन प्रोग्राम में आपको दोबारा खुश आमदीद कहेंगे। बेग साहब, हम बात कर रहे हैं हमारे सियासतदानों के बयानात, और उन बयानात की भी समझ में नहीं आती है कि एक इंटरव्यू में कुछ कहते हैं, अगले इंटरव्यू में अपनी ही बात की तरदीद भी कर देते हैं।
مگر ساتھ میں مجھے یہ بھی بتائیے گا، کیونکہ جس طرح اداروں کو ایک بار پھر سے دعوت دے رہے ہیں خان صاحب، پرویز الہی صاحب کا وہ انٹرویو جو حالیہ دنوں کے اندر انہوں نے دیا، جس کے اندر انہوں نے کہا کہ مجھے اور میرے بیٹے مونس کو جو ہے وہ فیض حمید صاحب جب وہ DGI تھے، کیسز بھی ہمارے اگینسٹ بنا رہے تھے اور جیل میں ڈلوانا چاہتے تھے، تو ہم نے اس وقت کے آرمی چیف باجوہ صاحب سے شکایت بھی کی. پھر انہوں نے پرویز الہی کے بقول کے باجوہ صاحب نے پھر فیض حمید صاحب کی صحیح ٹھکائی کی، اور پھر معلوم یہ ہوا فیض حمید سے کہ عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ پرویز الہی اور مونس الہی کو جیل ہو جائے. تو اس وقت بھی تو انہی اداروں سے یہی کام لے رہے تھے خان صاحب. اب بھی آ کر انہوں نے سیکھا نہیں ہے وہی روش کو آگے برقرار رکھنا ہے. وہ بھی ایڈمیشن تھا بہت بڑا. میں کہتا ہوں کہ پرویز الہی نے اوپنلی بیان دیا اور اس کی کوئی بھی تردید کسی طور پہ نہ خان صاحب نے کی، نہ خان صاحب کے کسی اور ترجمان نے کی. وہ بھی ایک کنفیشن تھی. ایک بات. دوسرا یہ ہے کہ اس سے ایک اور چیز کا اندازہ ہوتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر کتنی فالٹ لائنز موجود تھی. یعنی ایک صاحب ان کو بچانا چاہ رہے تھے، ایک ان کو اندر کرانا چاہ رہے تھے، ایک کچھ اور کر رہے تھے، ایک عمران صاحب کا حکم مان رہے تھے، ایک صاحب عمران صاحب پوری ریاست کی مشینری اسی چکر میں لگی ہوئی تھی. اسی چکر میں لگی ہوئی تھی. نہ آپ کو سیکورٹی کا خیال ہے، نہ آپ کو بارڈر کا خیال ہے، نہ آپ کو گورنمنٹ چلانے کا خیال ہے. اس کا مطلب ہے سارا دن 24 گھنٹے ہم یہی سوچتے رہے کہ اپوزیشن کو کیسے ڈیل کرنا ہے. تو قومی پالیسیز کہاں گئی ہے؟ آپ نے مہنگائی کے بارے میں کب سوچا ہے؟ آپ نے فائنانس کے بارے میں کب سوچا ہے؟ آپ نے ملک کو مصیبتوں سے نکالنے کے بارے میں کب سوچا ہے؟ اگر ہم نے ہر وقت اپوزیشن کے آپ ادارے بنائیں، حساب کا ادارہ بالکل اباؤ بورڈ بنائیں جس میں کسی کا عمل دخل نہ ہو، اس میں سے ہر کسی کو گزرنا پڑے، چاہے وہ حکومت میں لوگ ہوں چاہے حکومت کے باہر ہوں، اپوزیشن ہو چاہے کوئی اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہو، چاہے کوئی جج ہو چاہے کوئی جنرل ہو، سب کو اس میں سے گزرنا، چاہے کوئی صحافی ہو اس کو گزرنا چاہیے. اس کے بعد آپ کا کام نہیں ہے کہ اس کو دیکھنا، وہ ادارہ خود اس کو دیکھے گا. آپ نے قومی پالیسیز بنانی ہیں. آپ نے یہ سوچنا ہے کہ ہم ایکسپورٹ کیسے بڑھائیں گے. آپ نے یہ سوچنا ہے کہ لوگوں کو مسائل کیا کیا. اور اگر یہ ادارے ہمارے جو خفیہ ایجنسیز ہیں، اگر وہ ان تحقیقاتی کاموں کے اندر جو کسی سیاستدانوں کے اگینسٹ کرپشن ثابت کرنے کے اوپر، فائلز بنانے کے اوپر، خود خان صاحب نے بھی کہا کہ باجوہ صاحب نے مجھے آ کر کہا کہ آپ کے لوگوں سے متعلق کچھ ویڈیوز بھی ہیں، فائلز بھی بنی ہیں، تو میں نے ان سے کہا کہ کیا ایجنسیز کا یہی کام رہ گیا ہے؟ تو جب اپنے لوگوں کی بات آتی ہے تو پھر یہ کہتے ہیں کہ کیا ایجنسیز کا یہی کام ہے، مگر دوسروں کے حوالے سے اگر ایجنسیز کر دیں یہ کام تو کہتے ہیں کہ بڑا جو ہے وہ بہترین کام کیا ہے. اور چونکہ ان کی اس وجہ سے آرمی چیف سے نہیں بنا کرتی ہے کیونکہ یہ کرپٹ ہیں، اور خود اپنے ساتھ بھی یہی ہوا. تو جب یہ لوگ اداروں کے اندر یا ایسی کسی کی کرپشن ثابت کرنا، فائل بنانے کے اندر ہوں گے تو پھر احتساب کو بھی کون مانے گا؟ پھر اگر صحیح بھی ہوگا تو اس کو کہا جائے گا کہ انتقامی کارروائی کی جا رہی ہے. نواز شریف کے اگینسٹ جو کچھ ہوا، JIT بنی، اس کے اندر یہ خفیہ ایجنسی کے اہلکار شامل تھے. نون لیگ کا بیانیہ دیکھ لیں، انہوں نے کہا کہ انتقام کا نشانہ ہمیں بنایا گیا، انتقامی کارروائی کی گئی، اور ان ایجنسیز کے لوگوں نے کیا. یہی کچھ ہو رہا ہے. اس صاحب کو کوئی بھی نہیں مان رہا. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی پاکستان میں کوئی ایک شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ پاکستان میں کرپشن نہیں ہوئی؟ چاہے وہ اداروں میں بیٹھے ہوئے لوگ ہوں، چاہے وہ بیوروکریسی ہو، چاہے پولیٹیشنز ہوں، گورنمنٹ کے لوگ ہوں، اپوزیشن ہو، کرپشن کس نے نہیں کی؟ کون اس بات کو جھٹلا سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں جھٹلا سکتا. کرپشن ہوئی، پکڑا کوئی نہیں گیا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم انتقام کی آگ میں بیسیکلی بھڑک رہے ہوتے ہیں. ہم انتقام کا سوچ رہے ہوتے ہیں، ہم ریونج کا سوچ رہے ہوتے ہیں. ہم ادارے بنائیں، ادارے اپنا کام کریں. پروفیشنلز لوگوں، ISI کا کام نہیں ہے. پروفیشنل ٹیکنوکریٹ، باقاعدہ آپ ٹیکنیکل قسم کی اگر کرپشن کہیں پہ ہوئی ہے، منی لانڈرنگ ہوئی ہے، باقی چیزیں ہوئی ہیں، پیسہ گیا ہے، کیسے کیسے پیسہ چیزیں اور منٹیں کی گئی، تو اس کے لیے باقاعدہ پروفیشنل انویسٹیگیشنز ہونی چاہیے. اس میں ایجنسیز کا ایجنسیز کا کہیں پہ ان پٹ لینا چاہیں تو، لیکن وہ بے معنی ہے. جب تک پروفیشنل لوگ آ کے اس کو ثابت نہیں کریں گے کہ یہ کرپشن ہوئی ہے اور کتنی ہوئی ہے اور کس نے کی ہے، بیگ صاحب بات اس کے اوپر بھی کر لیتے ہیں کہ جو وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ معیشت کی اس حد تک جو ہے وہ تباہی ہوئی ہے،
ہم تو لا علم تھے، ہمیں پتہ تھا تباہی ہوئی ہے، مگر اس حد تک ہوگی ہے یہ ہمیں معلوم نہیں تھا. یہ ان کو اقتدار میں آنے کے بعد ہی اعتراف ان کو دینے پڑتے ہیں، مگر اقتدار جب نہیں ہوتا تو اس وقت یہ کہتے ہیں کہ جب ہم اقتدار میں آئیں گے تو دیکھیں ہم پیٹرول جو ہے وہ 10-20 روپے لیٹر بھی کر دیں گے، بجلی ہم انتہائی سستی کر دیں گے، ہو سکتا ہے شاید ہم بلز بھی نہ لیں لوگوں سے. اس ٹائم تو ایسے وعدے وعید ہو رہے ہوتے ہیں، جب شیروانی پہن لیتے ہیں، کرسی پر بیٹھ جاتے ہیں تو پھر کہتے ہیں او ہو یہ تو بڑا کام خراب ہو گیا. یہ جان کے کہ کسی سیاسی حکمت عملی کے ذریعے ایسی اسٹیٹمنٹ دی جاتی ہیں؟ نہیں، افسوسناک ہے، یہ لوز اسٹیٹمنٹ ہے. دیکھیں کون اسٹیٹمنٹ دے کون رہا ہے؟ جو 3-3 4-4 دفعہ وزیر اعلیٰ رہے، جو کہتے تھے کہ ہم پاکستان میں صوبے کو ہم سے اچھا کوئی نہیں چلا سکتا، جو 2-2 3-3 دفعہ پرائم منسٹر رہے، جو وزراء رہے آج پرائم منسٹر، وہ کہہ رہے ہیں یعنی اتنے ایکسپیرینس کے بعد، ملک کو چلانے کے بعد آج وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اسحاق ڈار کو دیکھ لیں. آپ اسحاق ڈار صاحب کون ہیں؟ وہاں سے آئے، مفتاح کون نے ہٹایا، وہ آئے یہاں پہ، ابھی کہتے ہیں مجھے ان مسائل کا بھئی تم آئے کیوں ہو؟ بھئی کس لیے آئے ہو؟ گاڑیوں پہ بیٹھنے کے لیے، پروٹوکول کے لیے؟ بھئی پاکستان ایک مسائل زدہ ملک ہے، یہاں پہ پرابلمز ہی پرابلمز ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ آنے سے پہلے لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں. آپ کہتے ہیں میں وہ ہر چیز کر سکتا ہوں. کوئی بھی ورکنگ کر کے نہیں آتا ہے. جو سنجیدگی ایک ہوتی ہے کہ آپ نے ورکنگ کر کے اقتدار لینا ہے اور پھر اپنے عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہے، وہ ویسی ورکنگ اور ایسی سنجیدگی ہمیں نظر نہیں آتی ہے. ایک بریک کے بعد ناظرین دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. کے بعد ناظرین پروگرام میں آپ کو دوبارہ خوش آمدید کہیں گے، اور ہم بات کر رہے ہیں وزیر اعظم یعنی کہ اس مخلوط حکومت کی بھی جو مرکز میں بیٹھی ہے. اعتراف اب یہ کر رہی ہے کہ ہم حکومت میں آئے ہیں، معیشت کی تباہی ہوئی ہے، یہ تو معلوم تھا مگر اس حد تک ہوئی ہے یہ ہمیں معلوم نہیں تھا. یہ ایک رٹا رٹایا بیان ہے، چہرے بدل جاتے ہیں، نام بدل جاتے ہیں، مگر یہ اسٹیٹمنٹ ویسی کی ویسی ہی رہتی ہیں. بیگ صاحب، اس ملک کے اندر ہمیں سنجیدگی نظر نہیں آنی ہے، نہ ہی کسی کے پاس کوئی ایسا منصوبہ ہے کہ لوگوں کی فلاح بہبود کے لیے کام کیا جا سکے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ جھوٹ بولتے ہیں. اگر ان کو معلوم، جو ابھی ٹیم آئی ہے خاص طور پہ میاں صاحبان کی، اگر ان کو معلوم نہیں تھا کہ ملک کے کیا حالات ہیں تو پھر کسی کو بھی معلوم نہیں ہوگا ملک کے کیا حالات ہیں. یہ جھوٹ بولتے ہیں، ایک بات. دوسرا، یہ اوور ایمبیشیس ہے، یہ ہر صورت حکومت میں جانا چاہتے ہیں. جو آج عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں یہ اپنے کیسز ختم کرانے آئے تو بات سچ ثابت ہو رہی ہے. اس کا مطلب ہے آپ صرف اپنے کیسز ختم کرنے کے لیے ایک طرف آپ یہ کہتے ہیں ہم پہ جھوٹے کیسز بنائے گئے، دوسرا آپ کیسز ختم کرنے کے علاوہ باقی کسی چیز کا آپ کو معلوم نہیں تھا کہ ملک کی اکانومی کے کیا حالات ہیں، ملک کے سیاست کے کیا حالات ہیں، ملک کی سیکورٹی کے کیا حالات ہیں. آپ کو کسی چیز کا معلوم نہیں تھا. یہ انتہائی دکھ کی بات ہے. یہ چاہے آپ کے وزیر خارجہ ہوں، وزیر اعظم ہوں، یہ نالائکی کی انتہا ہے، پھر جھوٹ کی انتہا ہے، پھر اوور ایمبیشیس ہونے کی انتہا ہے. آپ اتنے لالچی ہیں، آپ ہر حال میں 3 مہینے کی حکومت میں میرے جا کے اپنے صرف کیسز ختم کرا کے گھر چلے جائیں گے. یہ آپ کا کام رہ گیا. آپ کا پوائنٹ آ گیا بیگ صاحب. وقت بالکل ختم ہو گیا پروگرام کا. سینئر تجزیہ کار ابراہیم بیگ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کے وقت کا بہت شکریہ. ناظرین، آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.